बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साजिद गुंदल। आज 8 नवंबर है, साल 2020। चार बड़ी आम खबरें आज वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। सीसीपीओ उमर शेख ने मरियम नवाज के कुछ गुल्लू बटों की दुर्गत बना डाली है। इसकी तफसीलात आपके साथ शेयर करूंगा। मरियम और कैप्टन रिटायर्ड सफदर के दरमियान ताल्लुकात कशीदा होने के हवाले से कुछ खबरें हैं। शहर खगान आबादी पर रावलपिंडी के एक वर्कर्स कन्वेंशन में हमला हुआ है और तलाल चौधरी ने एक नई तंजीम साजी का ऐलान किया। उसकी तफसीलात भी आपके साथ शेयर करूंगा। लेकिन सबसे पहले मैं आपको रेहाम खान के हवाले से बात करता हूं। रेहाम खान जो है उसको बड़ी शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा है। बेसिकली आपको पता है कि रेहाम खान अगरचे कुछ टीवी चैनल्स के साथ और कुछ मीडिया हाउसेस के साथ उनकी एफिलिएशन रही, लेकिन उनकी मशहूरी तब भी हुई, लोगों को तब भी उनका असल पता चला जब वो वजीर आजम इमरान खान की अहलिया बने। उसके बाद जब उनकी अलहदगी हुई, और वो कभी भी शायद इमरान खान को आप बुला नहीं पाएंगी जब देखती हैं कि वो खातून अव्वल नहीं बन सकी और इमरान खान तो बिल आखिर प्राइम मिनिस्टर बन गए, तो उनसे गवारा नहीं होता और वो कुछ खूनी लिबरल्स के साथ मिलकर इस तरह की एक्टिविटीज सोशल मीडिया पर करती दिखाई देती हैं, जिससे उनका हसद, बुगज, नफरत, दुश्मनी वो सब कुछ वाज़ेह होता है। तो उन्होंने एक ट्विटर पर एक पोल किया जिसके अंदर उन्होंने एक राय जो है सवाल रखा ऑडियंस के सामने, और सवाल ये था कि आप बताइए चारों सूबों के वज़राए आला में सबसे बेहतर कारकर्दगी किसकी है। तो उस वक्त उनको शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा जब 62.2% लोगों ने कहा कि अगर चारों सूबों को हम कंपैरेटिवली देखें तो उस्मान बुजदार की कारकर्दगी जो है वो बेहतर है। दूसरे नंबर पर मुराद अली शाह जो 26.6% कहा गया, 8.9% वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा और 2.67% जो है वो महमूद जो जाम कमाल हैं बलूचिस्तान के वजीर आला। तो इस पर उनसे कुछ भी नहीं हो पाया और वो बहुत शर्मिंदा हुई है। दूसरी बड़ी आम डेवलपमेंट ये हुई है कि गुज़श्ता रोज मुस्लिम लीग नून का रावलपिंडी में एक वर्कर्स कन्वेंशन हुआ है। वहां पर शहर खान आबासी ने तकरीर की और तकरीर के अंदर उन्होंने वही नवाज शरीफ की तारीफें, उनका बयानिया वो बड़े जबरदस्त हैं और ये मौजूदा हुकूमत जो है ये कुछ डिलीवर नहीं कर रही, नाकाम है, नाअहल है, निकम्मी है, इस तरह की बातें करते रहे। और वो किसी शख्स को अच्छा नहीं लगा। वो शख्स एक वहां पर मौजूद था, उसने, और उसके पास कोई चीज नहीं थी, लेकिन एक मोबाइल के साथ उसने हमला किया और शायद खकानाबासी उस हमले से बच गए। बाद अज़ाम मुस्लिम लीग नून के जो वहां पर कुछ लोग मौजूद थे उन्होंने उस बंदे को पकड़ लिया। अब उसने एक बुलेट प्रूफ जैकेट पहनी हुई थी, एक स्याह रंग की ऐनक लगाई हुई थी, मशकूक सरगर्मियां उसकी जराए कह रहे हैं नजर आ रही थी। बहरहाल उसको पुलिस के हवाले किया गया और पुलिस इन्वेस्टिगेट कर रही है कि ये मामला असल में क्या था। या तो वो बंदा वहां पर वैसे ही बैठा हुआ था और कुछ बातें उसको अच्छी नहीं लगी, रियासत मुखालफ या हुकूमत मुखालफ, या कोई इसके पीछे और कहानी है। जो भी लेटेस्ट अपडेट होगी इस पर हम बात करेंगे। लेकिन अब एक और खबर जो है वो गर्दिश कर रही है और वो अगरचे कंफर्म नहीं है और हम ये ख्वाहिश भी नहीं रखते, अल्लाह करे ऐसा ना हो, और वो है मरियम और कैप्टन रिटायर्ड सफदर के दरमियान जो है वो कशीदगी बढ़ गई है। उसकी वजह ये बताई जा रही है कि ये चेमगोइयाँ जारी हैं कि इस मरतबा जो गलगित बल्तिस्तान का दौरा किया है मरियम ने, उस दौरान उन्होंने ड्राइवर की खिदमात या सिक्योरिटी गार्ड की जो खिदमात हमेशा वो कैप्टन रिटायर्ड सफदर से लेती थी, वो खिदमात उन्होंने नहीं ली। कराची के अंदर आपने देखा जहां भी इस तरह के इवेंट्स होते हैं वहां पर कैप्टन रिटायर्ड सफदर को साथ ले जाया जाता है। अगर चीज ये अलहदा बात है कि जब नवाज शरीफ यहाँ पर होते हैं तो उस वक्त कैप्टन रिटायर्ड सफदर को बिल्कुल जो है मुंह नहीं लगाया जाता, बड़ी मजबूरी के आलम में कहीं वो होते हैं। लेकिन ऐसे ही लगता है कि जैसे ये वो बेगानी शादी में अब्दुल्ला नाचे वाली जो कहावत है, इस तरह की बात है। तो जहां पर अदालतों में पेश होते हैं या कहाँ जलसों में जाते हैं तो कैप्टन रिटायर्ड सफदर साथ ही जो है वो मौजूद होते थे। लेकिन अब गिलगित बल्तिस्तान के अंदर जो है वो उनके साथ इस वक्त ज़ुबैर उमर, मरियम औरंगजेब, एहसन इकबाल और परवेज रशीद, उन चार अफराद को वो साथ लेकर गई हैं। कैप्टन रिटायर्ड सफदर को साथ नहीं ले गई। इस हवाले से जराए ये कहते हैं कि उनके आपस के अंदर कुछ ताल्लुकात जो है वो कशीदा हो गए हैं और इस असना के अंदर जो है वो मामलात कुछ लोग इस हवाले में लगे हुए हैं, खबरें दे रहे हैं। बहरहाल ये कोई हमारी ख्वाहिश नहीं है। वो 1500 रियाल का एक जो मुलाजम है, इतनी ज्यादा उसकी जो है वो समझें उस पर खर्चा भी नहीं है, वो उसको रखने में कोई हरज नहीं है। तो ये बात जो है ये एक सामने चूंकि खबर के तौर पर आई इसलिए मैं आने आपके सामने रख दी। अब मैं आपको बताऊं कि ख्वाजा इमरान नज़ीर गुज़श्ता रोज ये मुस्लिम लीग नून का एक बड़ा आम रहनुमा है, जनरल सेक्रेटरी है लाहौर का, और जो शरीफ खानदान है, बेसिकली नवाज शरीफ फैमिली का ये जाती आप समझे जैसे खादम और मुलाजम टाइप लोग होते हैं, इनसे इनका ताल्लुक है। एमपीए भी है और ये अमूमन इन तरह की जो भी गुल्लू बट टाइप एक्टिविटीज मुस्लिम लीग नून की होती हैं तो इनको टास्क दिया जाता है, या सैफ उल मलूक खोकर और इस तरह के जो चंद लोग हैं
سرکردہ ان کے ذمہ کچھ عام ٹاسک ہوتے ہیں. تو اب یہاں پر جو ہے وہ عمران نذیر خواجہ کو کل پکڑا گیا، آپ کو پتا ہے ماڈل ٹاؤن لنک روڈ سے، اور معاملہ وہی تھا جو نیب آفس حملہ تھا جس کے اندر پتھراؤ کیا گیا، ان کی گاڑی بھی استعمال ہوئی اور کچھ نامعلوم افراد آپ کو علم ہے کہ ان ایف آئی آرز کے اندر موجود تھے. تو پولیس کو اپنی جو تفتیش ہے اس کے دوران محسوس ہوا کہ یہ جو خواجہ عمران نذیر ہے اس کو بھی نامعلوم افراد کے اندر رکھنا چاہیے، اور وجہ یہ ہے کہ یہ بھی سرکردہ آدمی اور اس کی گاڑی جو ہے وہ باقاعدہ کیمروں کے اندر آئی ہے، لہذا یہ پتھر لے کر منصوبہ بندی کے تحت حملہ کیا گیا. لیکن مسلم لیگ نون کا کہنا ہے اور خود خواجہ عمران نذیر نے اس کو رنگ دینے کی کوشش کی ہے کہ شاید لاہور کے اندر دسمبر کے اندر ایک جلسہ ہو رہا ہے، تو اس جلسے کی جو کامیابی ہے اس سے حکومت خائف ہے اور روکنا چاہتی ہے. اب یہ وہاں پر تھانے کے اندر لے گیا، چونک کے اندر چونکہ مقدمہ درج تھا، جب تھانے میں لے گئے تو مسلم لیگ نون کے وہاں پر جو کارکنان ہیں ان کو کال کی گئی اور وہ اکٹھے ہوئے. ساتھ ہی جو عام رہنما تھے سائرہ افضل تارڑ، عطا تارڑ اور اس طرح کے چند لوگ جو ہے وہ اس کے اندر، سیف الملوک کھوکھر بھی تھے، عظما بخاری، یہ لوگوں کو لے کر وہاں پر جمع ہوئے. دروازے بند کر دیے گئے تھانے کے اور انہوں نے اس پر ہلہ بولنے کی کوشش کی. جب ایسا کامیابی نہیں ہوئی تو پھر دیواریں تھانے کی پھلانگ کر یہ لوگ اندر داخل ہوئے ہیں اور تھانے پر حملہ آور ہوئے ہیں. کار سرکار میں مداخلت کی ہے اور طرح طرح کی دھمکیاں اور اس طرح کی نعرے بازی جو حکومت ریاست مخالف نعرے بازی، اور کہا گیا کہ فوری طور پر یہ خواجہ عمران کو چھوڑا جائے. یہ آج بھی شریف مافیا سمجھتا ہے کہ لاہور یا پنجاب یا پاکستان ان کی ذاتی جاگیر ہے. قانون آئین یہ صرف عوام کو دکھانے کے لیے صرف منہ کے اندر بول دیتے ہیں. تو وہ پورا ایک حملہ کیا گیا. اس پر جو وہاں کے ایس ایچ او تھے، جو عام ذمہ دار تھے، انہوں نے سی سی پی او عمر شیخ سے رابطہ کیا اور انہوں نے ذرائع کے حوالے سے یہ بتایا کہ جناب آپ جو بھی قانونی کارروائی ہے یہاں پر کسی کی بدماشی نہیں چلنے دینی، آپ جو قانونی کارروائی ہے ان پر پرچے درج کرو اور اگر وہ نہیں جاتے تو پھر آپ ان کو اندر کرو فوری طور پر. لیکن اس دوران چونکہ وہ لوگ جا چکے تھے، ان کو بھی کچھ معلومات ادھر ادھر سے ہو جاتی ہیں، تو اب ان کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا ہے. یہ جو عطا تارڑ اور عظما بخاری، سائرہ افضل تارڑ، سابق ایم این ایز ایم پی ایز تھے کچھ اس میں، اور وہ ان سب کے خلاف مقدمہ درج کر دیا ہے. اور سی سی پی عمر شیخ نے بعض وہاں پر جو لوگ تھے ان کی درگت بنوائی ہے کہ آپ نکلو یہاں سے، دھکے دے کر وہاں سے نکالا گیا ہے. اور پھر جو ہے ابھی مقدمات ان پر درج ہوئے ہیں، ان کے خلاف بھی اب آگے کارروائی ہونے جا رہی ہے. یہ میں سمجھتا ہوں ایک اچھا انیشیٹو ہے جو یہ غنڈہ گردی اور بدماشی کے ذریعے تھانوں کے اندر قانونی کارروائی کے حوالے سے رکاوٹ بنے، ان کے خلاف ضرور کارروائی ہونی چاہیے، خواہ وہ کتنا ہی طاقتور ہو. دوسری طرف آج خواجہ عمران نذیر کو عدالت میں جوڈیشل مجسٹریٹ جو ڈیوٹی پر ہوتا ہے، چونکہ اتوار کا دن ہے، اس کے سامنے پیش کیا گیا ہے اور پولیس نے استدعا کیا ہے. چونکہ یہ نیب آفت حملہ کیس کے اندر انوالو ہے تو ہمیں تفتیش کے لیے 14 روزہ ان کا جسمانی ریمانڈ چاہیے. جو وکیل تھے وقار ایڈوکیٹ جو ان کے خواجہ عمران نذیر کے، انہوں نے کہا جی یہ چونکہ اس کیس کے اندر انسداد دہشت گردی کی دفعات لگی ہوئی ہیں تو لہذا آپ ہمیں اجازت دیں، آپ کا جو ہے اس کیس سے سننا بنتا نہیں ہے، بلکہ یہ انسداد دہشت گردی کی عدالت کا مقدمہ ہے. تو اس پر ایک دن کی تاریخ ڈالی ہے جج صاحب نے، کل جو ہے پراپر اس پر کارروائی ہوگی تو جو لیٹسٹ اپڈیٹ ہوگی انشاءاللہ آپ کے سامنے رکھیں گے. اب ایک اور ڈیولپمنٹ یہ آئی ہے کہ طلال چودھری جو ہے وہ آپ کو علم ہے ان کی تنظیم سازی فیصل آباد کے اندر بڑی معروف ہوئی، جو رات 2-2:30 بجے وہ کرنے گیا، اس کے بعد جو ہے وہ تذکرہ پورے پاکستان میں ہوا اور جس طریقے سے وہ گئے، جس طرح ان کی درگت بنی، جو ماحول تھا. اب بندہ اگر تھوڑا بہت ہو تو وہ شرمندہ ہوتا ہے اس طرح کی بات کرتے ہوئے. تو اب بلوچستان کے اندر جس طرح آپ کو علم ہے ثناء اللہ زاری نے ایک بہت ہی عام سٹیٹمنٹ دی ہے، لیکن مجھے بڑا افسوس ہوا ہے ان کی سٹیٹمنٹ پر کہ آپ کو مسلم لیگ نون سے عداوت ہے تو آپ پنجابی کو گالی دینے کی جو ہے جو بات کرتے ہیں یہ بہت ہی نفرت انگیز اور گھٹیا پن کا مظاہرہ ہے. اگر چند مسلم لیگ نون کے آپ کو گھٹیا لوگوں سے گلا ہے تو آپ ان سے گلا کیجئے، لیکن پنجاب کو گالی مت دیجیے. اور ہم بلوچستان یا کبھی بھی سندھ والے اور دوسروں کو کبھی ہم نے گالی نہیں دی، یہ آپ کی بڑی زیادتی ہوتی ہے، ظلم ہوتا ہے، اس سے باز آئیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ وہاں پر چونکہ اب مسلم لیگ نون جو ہے اس کا صفایا ہو رہا ہے، نصیر آباد، جعفر آباد، مختلف جگہوں سے کلات وغیرہ سے استعفے آ گئے ہیں صدور کے جو مسلم لیگ نون کے. اب عبد القادر بلوچ اور ثناء اللہ زاری کے ریزائن کے بعد میں نے آپ کو بتایا تھا نون لیگ کا تقریباً صفایا ہو گیا بلوچستان سے. تو طلال چودھری جو ہے وہ کل اس نے ذکر کیا کہ تنظیم سازی ہم نے وہاں پر نئی کر دی ہے اور اس نئی تنظیم سازی کے لیے نئے بندے چاہیے اور وہ ڈھانچہ جو ہے ہم کمپلیٹ کریں گے. تو جب وہ تنظیم سازی کا ذکر کر رہے ہیں
تو میں سمجھتا ہوں جو پورا سننے والے لوگ ہیں وہ بھی ہنس رہے تھے اور وہ بڑے حیران تھے کہ یہ بندہ کس نام سے، کس منہ سے تنظیم سازی کا لفظ نکالتا ہے، جب اس طرح کے لوگ مسلم لیگ نون کے اندر تنظیم سازیاں کرنے والے اور تنظیم سازیاں بتانے والے ہوں گے تو پھر مسلم لیگ نون کا کیا بنے گا۔ اپنے میزبان ساجد گنجر کو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔